أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، محترم حضرات، بزرگوں، نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، یہ محض اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ آج اس نے ہم اور آپ کو اپنے اس گھر میں دین کی کچھ باتیں سیکھنے سکھانے کے لیے، سننے سنانے کے لیے اکٹھا فرمایا ہے. کچھ ایسی باتیں کہ جن کی روشنی میں ہم خود کا محاسبہ کر سکیں، کمی بیشی ہو تو اصلاح کر لیں، اور اگر اللہ کی توفیق سے وہ خیر ہمارے اندر ہے تو اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بن سکیں. مختصر یہ کہ ایمان و عمل کی اصلاح اور ایمان و عمل کی ترقی کا سامان مہیا کر سکیں، اور خود کی دنیا بہتر بنانے اور آخرت کو سنوارنے کی فکر کر سکیں. حاضرین گرامی، صحیح مسلم کی ایک روایت ہے، حدیث قدسی ہے، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته محرما بینکم فلا تظالموا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے میرے بندو، ظلم کو میں نے اپنے آپ پر حرام کر لیا ہے، خود اپنے لیے میں نے روا نہیں رکھا، جائز نہیں رکھا، اور میں نے تمہارے درمیان بھی ایک دوسرے پہ ظلم کرنے کو حرام قرار دیا ہے. فلا تظالموا، لہذا ایک دوسرے پر ظلم کرنے سے بچو، باز آ جاؤ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان کردہ یہ حدیث قدسی اسلامی شریعت کے جو معاشرتی احکام ہیں، سماجی مسائل سے متعلق جو تعلیمات ہیں، ان میں سے ایک اہم تعلیم کو ہمارے اور آپ کے سامنے واضح کرتی ہے، اور وہ تعلیم یہ ہے کہ سماج میں ظلم کا وجود یہ لوگوں کی حق تلفی کی بہت بڑی بنیاد ہے. ظلم کی ابتدا حق تلفیوں سے ہوتی ہے، اور ظلم کی انتہا ملک میں فتنہ و فساد، بستیوں کو برباد کر دینا، رشتے ناتوں کا خاتمہ کر دینا، اور اتنا ہی نہیں، سماج اور معاشرے سے امن و امان خاتمے کا، اور اس کے ساتھ ساتھ انسانی زندگی سے چین و سکون کے خاتمے کا انجام ہم اور آپ کو دکھانے والی ہے. ہم اور آپ یہ مسئلہ
اسلامی شریعت کی تعلیم کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کریں کہ اسلام نے مومن کو مومن کے حق میں معاون اور مددگار بنایا ہے، اور اگر کوئی مومن دوسرے مومن کے حق میں یا دوسرے انسان کے حق میں معاون اور مددگار نہیں ہو سکتا تو آخری حد یہ ہے کہ اسے کوشش یہ کرنی چاہیے کہ میری طرف سے کسی پہ ظلم اور زیادتی نہ ہونے پائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات بیان فرمائی، المسلم اخو المسلم، اور کئی باتیں گناتے ہوئے فرمایا کہ لا یظلمہ، مسلمان مسلمان پہ ظلم نہیں کرے گا۔ شارحین حدیث نے یہاں لکھا ہے کہ مسلمان مسلمان پر بھی ظلم نہیں کرے گا اور مسلمان کسی غیر مسلم پر بھی ظلم نہیں کرے گا، ناحق ظلم کسی پر مسلمان نہیں کرے گا، اور ظلم ناحق ہی ہوتا ہے، تو کسی بھی ظلم کے معاملے سے مسلمان کا رشتہ نہیں ہوتا۔ اور مسلمان کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، اس کا شعار ہوتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کے مددگار بن کر جیتیں، اور اگر مددگار نہیں بن سکے تو آخری حد یہ ہوتی ہے کہ المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی کو اپنا شعار بناتے ہیں کہ اگر ہم کسی کا نفع نہیں کر سکے تو کم سے کم کسی کا نقصان بھی نہیں کریں گے۔ کامل مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان اور اس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ اسلامی شریعت کی نظر میں کسی بھی انسان پر ظلم کرنا یہ بہت بڑا گناہ ہے، اور سماجی سطح پر بہت بڑا جرم ہے، اور انسانی اخلاق اور کردار کے اعتبار سے بہت بڑی غلطی ہے جو کسی بھی انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے۔ سماج میں ظلم سے متعلق بہت سارے مسائل ہیں، بہت سارے پہلو ہیں۔ آج کی اس ملاقات میں مجھے صرف اسلامی شریعت کی ایک تعلیم آپ حضرات کے سامنے ذکر کرنی ہے، ایک تعلیم کو یاد دلانا ہے، اور وہ تعلیم ہے مظلوم کی مدد کرنا۔ اسلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ایک مسلمان کسی بھی مظلوم کا مددگار ہوا کرتا ہے۔ مسلمان کی پہچان یہ ہے، شناخت یہ ہے کہ وہ مظلوم کا مددگار ہوتا ہے۔ سماج میں کسی بھی انسان پر، کسی بھی مقام پر، کسی بھی معاملے میں کسی بھی قسم کا ظلم ہو، مسلمان یہ کوشش کرتا ہے کہ وہ مظلوم کا مددگار بن کر کھڑا رہے۔ یہاں دو طریقے ہیں، دیکھیے، ایک تو یہ ہے کہ ایک آدمی ظالم کا ساتھی ہو جائے مظلوم کے مقابلے میں، یہ تو تباہی کو دعوت دینے والی ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب کوئی آدمی ظالم کا مددگار بن جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ مسلسل اس پر ناراض ہوتا ہے جب تک وہ اس کی مدد سے باز نہ آ جائے۔ دوسرا درجہ یہ ہے کہ آپ ظالم کے مددگار نہ بنیں لیکن آپ مظلوم کے بھی مددگار نہ بنیں، آپ خاموش تماشائی بنے رہیں۔ اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ یہ بھی مسلمان کا شیوا نہیں، وہ خاموش تماشائی نہیں ہوتا، کسی پہ ظلم ہوتے زیادتی ہوتے دیکھ کر اپنی ذمہ داری کو نہ پہچان کر خاموش تماشائی بننا یہ مسلمان کا شیوا نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں متعدد احادیث آئی ہیں، میں آپ کے سامنے ایک دو حدیثیں صرف موضوع کی وضاحت کے لیے رکھ دیتا ہوں۔ حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سات باتوں کے کرنے کا حکم دیا اور سات باتوں سے رکنے کے لیے اللہ کے نبی نے ہم سے کہا۔ سات باتوں کا حکم دیا اور سات چیزوں سے اللہ کے نبی نے منع فرمایا، اور پھر اس کے بعد یہ سات اور سات 14 چیزیں گناتے ہیں، اس میں سے کہتے ہیں وَنَصْرِ الْمَظْلُومِ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا کہ ہم مظلوم کے مددگار بنیں، مظلوم کی مدد کریں، اس کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے۔ حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے، اہل علم نے لکھا ہے کہ نبی علیہ السلام نے جب حکم دیا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کا مطلب یہ ہے کہ یہ فرض ہے۔ حکم کا اصل درجہ فرض کا ہے، تو مظلوم کی مدد کرنا اصل میں یہ فرض ہے، یہ اختیاری چیز نہیں، یہ محض ایک فضیلت کی بات نہیں، اصل حکم اس کا یہ ہے کہ آپ کو مظلوم کا مددگار بننا چاہیے، مظلوم کی مدد کے لیے آپ کو کھڑا ہونا چاہیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دوسری مشہور حدیث حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ انصر اخاک ظالما او مظلوما، تم اپنے بھائی کی مدد کرو چاہے وہ ظالم ہو کہ مظلوم ہو، تمہیں ظالم کی بھی مدد کرنی ہے مظلوم کی بھی مدد کرنی ہے۔
میں فی الوقت ایک ٹکڑے کو لیتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں فرمایا کہ مظلوم کی مدد کرنا یہ تمہاری ذمہ داری. انصر, آپ مومن ہیں, آپ کو مظلوم کی مدد کرنی چاہیے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیا ہوا حکم ہے. تیسری ایک روایت آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, مسند احمد کی روایت ہے, فرماتے ہیں کہ حبشہ کی طرف جن مسلمانوں نے ہجرت کی تھی, حبشہ کی طرف جن مسلمانوں نے ہجرت کی تھی, وہ لوگ جب واپس لوٹ کر آئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا. شیخ البانی نے اس حدیث کو, مسند احمد کی روایت ہے, شیخ البانی نے حسن قرار دیا ہے, اللہ کے نبی نے پوچھا کہ مجھے بتاؤ کہ تم نے حبشہ میں سب سے عجیب و غریب کیا بات دیکھی, جو تمہارے مشاہدات ہیں تم نے جو دیکھا ہے وہاں, ان میں سے سب سے عجیب و غریب چیز تم نے کیا دیکھی. تو جو حبشہ گئے ہوئے تھے ہجرت کر کے, ان میں سے بعض لوگوں نے ایک واقعہ بیان کیا کہ اللہ کے نبی, ہم نے یہ دیکھا کہ ایک بوڑھی عورت اپنے سر پہ اپنا مٹکا اٹھائے ہوئے جا رہی تھی. حبشہ کا واقعہ, یعنی اپنے مٹکا اپنے سر پہ اٹھائے جا رہی تھی تو کچھ اوباش بدماش قسم کے نوجوان شرارتی لڑکے سڑکوں پہ, نکڑ پہ, گلی کوچوں میں جو بیٹھے رہتے ہیں, ایسے ایک نوجوان نے اس خاتون کو دھکا دیا, ایسا دھکا دیا کہ خاتون گر پڑی اور اس کا مٹکا بھی نیچے گر کر ٹوٹ گیا. یہ ظلم تھا, زیادتی تھی, ناحق ایک عورت کو تکلیف دی گئی تھی. اس عورت نے جب یہ صورت حال دیکھی تو اٹھ کھڑی ہوئی اور اس نے کہا کہ دیکھو آج تم نے مجھے دھکا دے کے گرا دیا ہے, لیکن تمہارا حال کیا ہوگا اس دن جس دن کرسی رکھی جائے گی, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی روز قیامت کی عدالت کا حوالہ اس نے دیا اور کہا کہ اولین و آخرین کو اللہ تبارک و تعالیٰ اکٹھا کرے گا, میں اس دن دیکھوں گی کہ تمہاری اس دن کیا حالت ہوگی, میری کیا حالت ہوگی. آج تم غالب طاقتور جوان نظر آتے ہو, میں کمزور بوڑھی مجبور نظر آتی ہوں, لیکن اللہ کے دربار میں تم بھی رہو گے, میں بھی رہوں گی, دیکھیں وہاں کیا منظر ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات سنی, حبشہ کے جو مہاجرین تھے ان میں سے بعض لوگوں کی زبانی, تو اللہ کے نبی نے فرمایا صدقت صدقت. اللہ کے نبی نے کہا اس بوڑھی عورت نے بالکل سچ کہا, اس نے بالکل سچ کہا ہے. اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیسے اللہ تعالیٰ اس قوم کو عزت والا بنا سکتا ہے جس قوم میں ضعیف یا کمزور کا حق طاقتور سے چھین کر واپس نہ دلایا جائے. ظالم اگر ظلم کرتا ہے تو ظلم کو, ظالم کو روکنا اور ظالم کے پاس سے مظلوم کا حق واپس لے کر مظلوم کے حوالے کرنا, یہ اگر کسی قوم میں نہیں ہوتا ہے تو ایسی قوم کو اللہ تعالیٰ کامیابی اور کامرانی سے کیسے ہمکنار کر سکتا ہے. اس حدیث سے تو یہ بات اور معلوم ہوئی کہ یہ نہ صرف یہ کہ یہ گناہ کی بات, یعنی اللہ تعالیٰ کے نظر میں یہ ایک فرض کے ضائع کرنے والی بات ہے. اگر کسی سماج میں مظلوم کی مدد نہیں ہوتی, کوئی مظلوم کے لیے آواز نہیں اٹھاتا ہے, کوئی مظلوم کے لیے زبان نہیں کھولتا ہے, کوئی اس کے حق کے لیے بات نہیں کرتا ہے, تو جہاں یہ اللہ تعالیٰ کے ایک حکم کی نافرمانی ہے وہیں یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ یہ قوموں کی تباہی کا ذریعہ بنتی ہے. جب ظلم عام ہو جاتا ہے تو پھر ہوتا کیا ہے, پھر اس قوم کو تباہ کر دیا جاتا ہے جس قوم کے اندر مظلوم کے حق کے لیے کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہوا کرتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس معنی کی متعدد احادیث ہیں جو مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہیں کہ اسلامی شریعت کی نظر میں سماج میں مظلوم کی مدد کرنا یہ مسلمانوں کا کے لیے ایک واجب درجے کا حکم ہے, یہ مسلمانوں کا ایک فریضہ ہے. مظلوم کی مدد کرنا اسلامی شریعت کا دیا ہوا ایک ایسا حکم ہے کہ جس کا سماج میں وجود سماج کے کئی قسم کے خیرات کا ضامن ہے, کئی قسم کی اچھائیوں کی حفاظت کی ضمانت ہے. حاضرین گرامی, جب یہ مسئلہ میرے اور آپ کے سامنے آتا ہے تو ذرا ہمیں یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ ظلم کہاں کہاں ہوتا ہے. میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ سماج میں جہاں حقوق کی بات ہے, حقدار کو حق نہ دینا ظلم ہے.
حقدار کو حق دینا دینا ظلم ہے. شوہر بیوی کو حق نہ دے، بیوی شوہر کو حق نہ دے، اولاد کا حق ادا نہ ہو، والدین کا حق ادا نہ ہو، بڑوں کا حق ادا نہ ہو، چھوٹوں کا حق نہ ہو، ذمہ داروں کا حق ادا نہ ہو، ماتحتوں کا حق ادا نہ ہو، پڑوسی کا حق ادا نہ ہو. یوں سمجھی اسلامی شریعت نے حقوق کی جو فہرست دی ہے، ان میں سے کسی کا بھی حق اگر آپ ادا نہیں کرتے ہیں تو یہ ظلم ہے. اور آپ اگر دیکھتے ہیں کہ کوئی کسی کا حق مار رہا ہے اور آپ اسے روک سکتے ہیں اور آپ نہیں روکتے ہیں، تو پھر آپ گویا مظلوم کی مدد نہیں کر رہے ہیں. اسلامی شریعت کی نظر میں جو حقوق کی جو فہرست دی گئی، اس کے اندر خاص طور پر میں آپ کو یاد دلانا چاہوں گا کہ کسی کے انتقال کر جانے کے بعد وراثت کے مال کی تقسیم کے معاملے میں ظلم تو ہمارے سماج میں عام ہے، عجیب صورت حال ہے. اگر کسی آدمی کو معلوم ہوتا ہے کہ شریعت کی تقسیم کے مطابق میرا فائدہ زیادہ ہونے والا ہے، آدمی کہتا ہے میں شریعت کے مطابق فیصلہ چاہتا ہوں، اور اگر اسے پتا چلے شریعت کے قانون کے مطابق میں محروم ہو جاؤں گا یا مجھے کم ملے گا، کورٹ کچہری تک جاتا ہے. کوشش یہ ہوتی ہے کہ کسی طرح کسی میرے حق میں مال زیادہ سے زیادہ آئے. ناحق اگر کوئی اس طرح کسی کا حق لیتا ہے، یہ ظلم ہے. اور ایسا کوئی کسی پہ ظلم کر رہا ہے اور سماج کے لوگ اسے دیکھتے ہیں، روکنے کی کوشش نہیں کرتے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ آپ کی ہماری بہت بڑی کوتاہی ہے، یہ ہماری اور آپ کی بہت بڑی کوتاہی ہے. اور اتنا ہی نہیں، حقوق سے آگے بڑھ کر جن چیزوں پر آپ کا حق نہیں بنتا، ایک تو ہے حق کا ادا نہ کرنا، اور دوسری چیز ہے جن چیزوں پہ آپ کا حق نہیں بنتا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حجۃ الوداع میں، ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا. اللہ کے نبی نے کہا سنو، آپس میں ایک دوسرے کا خون، آپس میں ایک دوسرے کا مال، اور مال سے متعلق مراد صرف پیسہ نہیں، تمام قسم کا مال، مال ہو، پیسہ ہو، جائیداد ہو، سونا ہو، کسی بھی قسم کا مال. وَأَعْرَاضَكُمْ، ایک دوسرے کی عزت ایک دوسرے پہ حرام ہے اور ایک دوسرے کے نزدیک قابل احترام ہے. اب اگر کوئی آدمی جس چیز پہ آپ کا حق نہیں بنتا، آپ اس پہ اپنا حق ناحق جتاتے ہیں یا طاقت کے بل پہ آپ اسے لے لیتے ہیں، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بھی ظلم ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں ظلم یہ بھی ہے کہ آدمی اپنی زبان سے یا اپنے حرکات و سکنات سے ناحق کسی بھی انسان کو تکلیف پہنچائے، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بھی ظلم ہے. حتیٰ کہ اسلامی شریعت بتاتی ہے کسی بلی کو ایک عورت نے باندھ کر رکھا اور اسے اس کے وقت پر کھانا نہیں دیا، تو یہ بھی اس پر ظلم ہو، اس لیے کہ اس نے اس جانور کا حق ادا نہیں کیا. اسلامی شریعت کی نظر میں ظلم کی تفصیلات ہیں. اسلام ہمیں بتاتا ہے کہ مسلمان ایک تو خود ظالم نہیں ہوتا، اور دوسرا یہ کہ سماج میں ظالموں کے وجود کو وہ ٹھنڈے پیٹ برداشت نہیں کیا کرتا ہے. اس سے معلوم یہ ہوا کہ ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ خاندان میں، رشتوں میں، دوست و احباب میں، ملنے ملانے والوں میں، پڑوس میں، اپنے متعلقین میں، کہیں بھی کسی پہ ناحق ظلم ہوتے ہوئے دیکھیں تو ہم اور آپ کا یہ فرض بنتا ہے کہ مظلوم کے مددگار بننے کی کوشش کریں. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ کسی مظلوم کو مدد کرنے کی جب بات آتی ہے تو اسلامی شریعت نے ہمیں کیا اصول بتائیں. امام نووی رحمت اللہ علیہ نے مختصر سی عبارت میں چار بنیادی مسئلے بڑے اہم بتائیں مظلوم کی مدد کے سلسلے میں. ہمیں یہ باتیں یاد رکھنی چاہیے. سب سے پہلی بات وہ یہ بتاتے ہیں کہ سماج میں مظلوم کی مدد کرنا فرض کفایہ ہے. سماج میں کسی بھی مظلوم پر ظلم ہو رہا ہو، اس کی مدد کرنا فرض کفایہ ہے. کیا مطلب ہے فرض کفایہ کا؟ فرض کفایہ کا مطلب یہ کہ یہ پورے مسلمانوں پہ اصل میں فرض ہے، لیکن اس کی ادائیگی بعض افراد بھی کر لیں، ایک آدمی بھی کوشش کرتا ہے اور مظلوم کا حق اسے واپس مل جاتا ہے، پوری امت پر سے وہ فرض ساقط ہو جاتا ہے. جو اس کام کو، اس مظلوم کو اس کا حق دلانے کے لیے واجبی کوشش ہونی چاہیے، وہ کوشش امت کے بعض افراد بھی کر لیتے ہیں تو سب پر سے ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے. لیکن سماج میں اگر کوئی ایسا بھی مظلوم ہو کہ جس مظلوم کے حق میں ایک بھی آواز نہ اٹھتی ہو، جس کا کوئی ساتھ نہ دیتا ہو، تو اسلامی شریعت کی نظر میں پوری امت گنہگار ہے. یہ فرض کفایہ کا سیدھا سیدھا مطلب ہے. کہا یہ فرض کفایہ ہے، اور اس کی دلیل کیا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث مروی ہے،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ابن حبان کی روایت میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ما من قوم یعمل فیہم بالمعاصی وہم اعز و اکثر ممن یعملو. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جس قوم میں بھی گناہوں کا ارتکاب کیا جاتا ہے جبکہ قوم زیادہ تعداد میں ہے اور قوم طاقتور بھی ہے بنسبت اس آدمی کے مقابلے میں جو غلطی کر رہا ہے پھر وہ اس کا ہاتھ اگر نہیں پکڑتے اللہ تعالیٰ سب کو سزا میں گھیر لیتا ہے. یعمہم اللہ بعقاب, اللہ تعالیٰ سب کو گناہ میں گھیر لیتا ہے. معلوم یہ ہوا کہ کوئی ظلم کر رہا ہے اور ظلم کو روکنے کی طاقت ہے لیکن لوگ روکتے نہیں تو پوری قوم پوری امت گنہگار شمار کی جاتی ہے. پہلا ضابطہ امام نووی رحمت اللہ علیہ نے ذکر کیا کہ ظلم کو روکنا جو ہے یہ فرض کفایہ ہے, یہ فرض کفایہ ہے, یعنی کم سے کم اتنے لوگوں کو اس کے لیے آواز اٹھانی چاہیے کہ مظلوم کو اس کا حق مل جائے. یہ پہلی بات. دوسری بات امام نووی رحمت اللہ علیہ نے نقل کی ہے, کہا ہے کہ آدمی یا امت ظالم کو روکنے پر قادر ہے, اگر اس کی قدرت ہے, طاقت ہے, استطاعت ہے, تب یہ ان پر فرض ہوگا. اگر طاقت نہیں, اتنے کمزور ہیں کہ ظالم کو روک ہی نہیں سکتے ہیں, اسلامی شریعت کی نظر میں یہ فرض پوری امت پر فرض نہیں رہے گا. اب یہ مسئلہ صرف عزیمت کا رہ جاتا ہے کہ اگر کوئی آدمی جا کر یہ کہتا ہے کہ میرا نقصان ہو تو بھی ہو لیکن میں اس ظالم کے سامنے جا کے اسے نصیحت کرنا چاہتا ہوں, اسلامی شریعت نصیحت کرنے کی اجازت آپ کو دیتی. اس کی تفصیل مزید آپ کے سامنے ذکر کروں گا. لیکن یہ مسئلہ اپنی جگہ پہ ہے, کہا کہ قادر ہو, قدرت رکھتا ہو ظلم کو روکنے پر. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کسی پہ ظلم ہو رہا ہے لیکن ہماری طاقت نہیں ہے کہ ہم روک سکیں, اسلامی شریعت کی نظر میں ہم پھر اس کے مکلف نہیں رہ جاتے ہیں. اس کا ثبوت آپ دیکھنا چاہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ پر مکہ میں کتنے ظلم کے پہاڑ توڑے جاتے تھے. آپ دیکھیں کہ صحابہ اللہ کے نبی پہ ایمان لائے ہیں لیکن اللہ کے نبی پر جب ظالم مکہ کے ظلم کرتے تھے صحابہ ان کو روک نہیں پاتے تھے, خود صحابہ ان کو روک نہیں پاتے تھے. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ قدرت والی بات بڑی اہم ہے کہ اگر ان کے پاس استطاعت ہو, قدرت ہو, پھر بھی نہ روکیں تب وہ گنہگار ہوں گے, اور اگر طاقت نہ ہونے کی وجہ سے نہیں روک پاتے ہیں تو پھر اللہ تعالیٰ کے پاس ان کی پکڑ نہیں ہوگی. اور اس کا ثبوت اس حدیث میں بھی ملتا ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی, کہا کہ جب کوئی گناہ کا کام کیا جا رہا ہے اور جن کے درمیان کیا جا رہا ہے ہم اعز و اکثر, وہ طاقتور بھی ہوں اور تعداد میں زیادہ بھی ہوں, یعنی کوئی آدمی ظالم ہے, ظالم کے مقابلے میں سماج طاقتور ہے, لوگ طاقتور ہیں, سماج کی تعداد زیادہ ہے, وہ زیادہ طاقتور ہیں, وہ اگر نہیں روک پاتے ہیں تب جا کر سب گناہ میں مبتلا ہوں گے. ورنہ اللہ تعالیٰ استطاعت نہ ہونے کی صورت میں لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اللہ تعالیٰ انسان کو اتنے ہی کا مکلف کرتا ہے جتنی ان کی طاقت ہے. تیسری شرط یا تیسرا ضابطہ امام نووی رحمت اللہ علیہ نے ذکر کیا کہ بسا اوقات آدمی روکنے پر قادر تو ہوتا ہے لیکن نقصان کا ڈر ہے. کیا مطلب؟ وہ جا کے بول سکتا ہے, ظالم کو بول سکتا ہے کہ تم باز آ جاؤ, رک جاؤ, لیکن اس کا ڈر ہے کہ اس کے روکنے کے نتیجے میں یہ اس کا بھی نقصان کر سکتا ہے. امام نووی رحمت اللہ علیہ نے کہا ایسی صورت میں بھی یہ ظالم کی مدد کرنا فرض نہیں رہ جاتا, ایسی صورت میں بھی ظالم کی مدد کرنا فرض نہیں رہ جاتا. لیکن اگر کوئی آدمی عزیمت کا پہلو اختیار کر کے ظالم کو نصیحت کرتا ہے, اسلامی شریعت کی نظر میں ایسی نصیحت کرنا ایک فضیلت والا کام ہے. یہ تیسری بات کہی. اور چوتھی بات امام نووی رحمت اللہ علیہ نے کہی, بڑی جامع بات کہی, کہا کہ ظالم کو ظلم سے روکنا دراصل امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا ایک کام ہے. اس لیے نیکی کا حکم دینے اور برائی سے روکنے کے جتنے ضابطے ہیں وہی ضابطے یہاں لاگو ہوں گے. کیا مطلب ہے اس جملے کا؟ اس جملے کا سیدھا مطلب یہ ہے کہ برائی سے روکنے کے اللہ کے نبی نے تین درجے بتائے. پہلا درجہ آدمی ہاتھ سے روکے, من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ وإن لم یستطع فبقلبہ وذلک اضعف الایمان. اور دوسری روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا اس کے بعد ایمان کا درجہ نہیں رہ جاتا ہے. تین درجے اللہ کے نبی نے برائی سے روکنے کے بتائے. اہل امام نووی نے کہا کہ ظلم سے روکنے کا مسئلہ بھی دراصل نہیں عن المنکر کا ہے, اور یہاں بھی یہی ضابطہ ہوگا کہ اگر آپ
ہاتھ سے روک سکتے ہیں، طاقت کا استعمال کر سکتے ہیں، اور طاقت کے استعمال کے سلسلے میں ضابطہ یہ کہ آپ صاحب اختیار ہوں، صاحب اقتدار ہوں یا صاحب اختیار ہوں، یعنی آپ کا اس ظالم پر اختیار چلتا ہے، آپ کے ہاتھ میں وہ قوت ہے کہ آپ اسے روک سکتے ہیں، تو پھر آپ اپنے ہاتھ سے روکیں. اور اگر آپ کے ہاتھ میں اختیار نہیں ہے، آپ صاحب اختیار نہیں، صاحب اقتدار نہیں، آپ کے ہاتھ میں ظلم کو روکنے کا اختیار نہیں ہے، تو پھر اپنی زبان سے آپ اسے روکیں، جائیں اسے نصیحت کریں، اسے اللہ کا خوف دلائیں، اسے ڈرائیں، ظلم کا انجام برا ہوتا ہے، اس کا دل جیتنے کی کوشش کریں، ترس کھانے کی بات کہیں کہ بیچارہ کمزور ہے، ظلم کیوں کرتے ہو، کوئی بھی طریقہ اپنی زبان سے آپ اسے جا کر روکیں. اور اگر وہ باز آ جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ اگر مسئلہ یہ ہو کہ آپ زبان سے بھی روکنے کی طاقت نہیں رکھتے ہیں، ظالم اتنا بڑا ہے کہ زبان کھولنے پر اس سے زیادہ بڑے نقصان کا ڈر، جتنا ایک آدمی کا نقصان ہو رہا ہے زبان کھولنے پر اس سے زیادہ بڑے نقصان کا ڈر ہے، تو پھر تیسرا درجہ یہ رہ جاتا ہے کہ آدمی کو چاہیے کہ کم سے کم اپنے دل سے اسے برا سمجھے، دل سے اس کی نکیر کرے. اور اہل علم نے کہا دل سے نکیر کرنے کا مطلب یہ کہ جس جگہ یہ برائی ہوتی ہے اس جگہ سے آدمی کھسک جائے، اپنی ناراضگی کا اظہار اپنے طرز عمل سے کر دے، کم سے کم آخری درجہ اپنے دل میں اسے برا محسوس کرتا رہے، یہ اس کو برائی سے روکنے کا درجہ ہے. یہ ہیں برائی سے روکنے کے درجات. اور یہی تفصیل امام نووی رحمت اللہ علیہ نے کہا کسی مظلوم کی مدد کرنے کے سلسلے میں بھی ہوگی. اب یہ مدد کیسے ہوگی؟ مدد کرنے کے کئی طریقے. ایک تو یہ کہ آپ کو اگر پتا ہے کہ کوئی آدمی کسی پہ ظلم کرنے جا رہا ہے، ظلم ہونے والا ہے، تو ظلم ہونے سے پہلے اس کو روک لیں، یہ سب سے افضل شکل، سب سے بہتر شکل. آپ کو اندازہ ہے آپ کے سامنے کوئی آدمی ذکر کر رہا ہے ایسی کوئی بات، اپنے ارادے ظاہر کر رہا ہے، جس سے آپ کا اندازہ ہے کہ کسی نہ کسی کا حق مارا جائے گا، کسی نہ کسی کی حق تلفی ہوگی، یا آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ اسے پہلے ہی ظلم کرنے سے روک لیں، پہلے ہی ظلم کرنے سے اسے باز آنے کے لیے کہیں. اور دوسرا درجہ یہ کہ آپ ظلم ہوتے ہوئے دیکھیں تو آپ ظلم کے وقت اسے روکیں، اسے نصیحت کریں، جو درجے میں نے بتایا، طاقت کے ذریعے، زبان کے ذریعے، دل کے انکار کے ذریعے، اپنے طرز عمل سے اسے ظلم کے دوران ہی ظلم سے روکنے کی کوشش کریں. اور تیسرا درجہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی نے ظلم کر لیا، آپ کو پتہ چلا، تو ظلم ہو جانے کے بعد جا کر آپ اسے پھر بھی نصیحت کر سکتے ہیں کہ دیکھو جو کرنا تھا غلطی کر لی ہے، اس کا حق ہے واپس لوٹا دو، جو زیادتی ہوئی ہے اس پر اس کے سامنے معافی مانگ لو، اس لیے کہ اگر آج معافی نہیں مانگ سکو گے تو کل معافی مانگنے پر بھی معافی نہیں ملے گی روز قیامت. تو ظلم کو، ظالم کو ظلم کے بعد بھی آپ نصیحت کر سکتے ہیں، اسلامی شریعت نے یہ بات بھی آپ کے سامنے رکھی. اور ایک بات یہ بھی کہ آپ ظالم کی، مظلوم کی مدد یوں بھی کر سکتے ہیں کہ کئی مرتبہ آپ مظلوم کے ساتھ مل کر ظالم کے سامنے جا کر اس کے حق کا مطالبہ کریں. بسا اوقات سماج کا جو عزت دار شخص ہوتا ہے، سماج کا اگر کوئی معزز شخص ہوتا ہے، یا سماج کا اثر و رسوخ رکھنے والا شخص ہوتا ہے، وہ اگر بیچ میں آ جائے معاملات میں، تو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ سامنے والا آدمی اس کے دباؤ میں آ کر کم از کم مظلوم کا حق اسے واپس دیتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک واقعہ ایسا ہمیں ملتا ہے. ابن ہشام نے اپنی سیرت کے اندر یہ واقعہ نقل کیا، ابو جہل کا ایک واقعہ ابن ہشام نے سیرت کے اندر نقل کیا کہ ایک آدمی مکے سے باہر کا رہنے والا، وہ مکہ میں آیا اور اس نے آ کر اپنے اونٹ بیچے، ابو جہل نے خرید لیے. خرید لینے کے بعد جب وہ آدمی اپنے پیسے کے مطالبے کے لیے گیا، ابو جہل نے ٹال مٹول کرنا شروع کیا، اور یہ بات صاف ظاہر تھی کہ اب وہ اسے اس کا پیسہ دینا نہیں چاہتا، ظلم کر رہا ہے، مکے کا سردار ہے، مکے کے سرداروں میں سے، ظلم کر رہا ہے. اب یہ مظلوم آدمی پریشان ہوا، آیا مسجد حرام میں کعبۃ اللہ کے پاس، مشرکین کی مجلس لگی ہوئی تھی، کھڑا ہو گیا، کہنے لگا تم میں سے کوئی ہے جو میری مدد کر سکے؟ ابو جہل نے، عمرو بن ہشام نے مجھ سے جانور لیے اور میرا پیسہ نہیں دے رہا ہے، مجھ پہ ظلم ہو رہا ہے، کوئی مدد کرے گا؟ جو مکہ کے مشرک بیٹھے ہوئے تھے ان کو شرارت سوجھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی وقت مسجد حرام میں ایک دوسری طرف بیٹھے ہوئے تھے، شرارتاً انہوں نے کہا، اس لیے کہ جانتے تھے ابو جہل اللہ کے نبی کے پیچھے لگا ہوا ہے، وہ اللہ کے نبی کا دشمن ہے، جانتے تھے. شرارتاً انہوں نے کیا کیا،
کہا دیکھو وہ جو صاحب بیٹھے ہیں نا ان کے پاس جاؤ وہ تمہارا حق دلا دیں گے. شرارت تھی ان کی. اب وہ بیچارہ بھولا بھالا تاجر گیا اللہ کے نبی سے, اس نے کہا اللہ کے نبی اٹھ کھڑے ہوئے, اللہ کے نبی اٹھ کھڑے ہوئے, سیدھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو جہل کی طرف گئے. مجلس کے لوگوں نے دیکھا, ایک آدمی کو پیچھے لگا دیا کہ جاؤ تم بھی دیکھو کیا ماجرا ہوتا ہے, کیا تماشا ہوتا ہے. اللہ کے نبی گئے, دروازہ کھٹکھٹایا, اندر سے آواز آئی, پوچھا کون؟ کہا محمد, باہر نکلو. باہر نکلا, اللہ کے نبی نے کہا تم نے اس سے اونٹ لیے ہیں, اس کی قیمت ابھی کے ابھی ادا کرو. ابو جہل باہر آیا تھا, اس کا رنگ اڑا ہوا اور اندر گیا اور جا کر اس نے قیمت لائی اور لا کر اس تاجر کے ہاتھ میں رکھ دی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس آ گئے, تاجر بھی واپس لوٹ کر آیا اور اس نے آ کر برسر محفل یہ کہا کہ محمد کی سفارش پر, محمد کے کہنے پہ ابو جہل نے میرا حق مجھے واپس دے دیا. اب ان کو تعجب, ابو جہل تو موقع تھا کہ محمد کو اور ستاتا. اب وہ جو آدمی گیا ہوا تھا جس کو دیکھنے تماشا دیکھنے کے لیے بھیجا تھا اس سے پوچھا کہ کیا ماجرا ہوا کیا تھا. اس نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ ابو جہل جو پرانا ابو جہل وہ ابو جہل نہیں رہ گیا. جیسے ہی محمد نے کہا اندر گیا, سامان لایا اور پیسہ لایا اور پیسہ واپس کر دیا, دے دیا, اس کا حق ادا کر دیا. لوگوں نے پھر ابو جہل سے ملاقات کی, سب ایک دوسرے کے دوست, پوچھا کیا ماجرا؟ ہم سے تو توقع تھی کہ محمد کو اپنے دروازے پہ دیکھ کر تم تو جو ہے اپنا دشمنی نکالو گے, یہ تم نے کیا کیا؟ تو ابو جہل نے کہا کہ جیسے ہی محمد نے دروازہ کھٹکھٹایا میرے دل میں ملی تو رعبا, ایسا خوف ایسی دہشت بیٹھی کہ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آیا سوائے اس کے کہ میں جاؤں جا کر اس حقدار کا مال اسے دے دوں. ایک دوسری روایت میں الفاظ بھی آئے, میں نے دیکھا کہ ایسے لگا جیسے کوئی اونٹ اپنا منہ کھولے ہوئے میری طرف آگے بڑھ رہا ہے اور اگر میں پیسہ نہیں دوں گا تو وہ میری کھوپڑی اکھاڑ کے پھینک دے گا, کھوپڑی سے پکڑ کر میرا خاتمہ کر دے گا. حاضرین گرامی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے جو مسئلہ معلوم ہوتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خود ایک اپنا جلال رکھتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اپنی ہیبت تھی. مشرکین مکہ نے یہ سمجھا کہ ابو جہل طاقتور ہے, وہ محمد پر بھی ظلم کر لے جائے گا, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مظلوم کی مدد کرنے کی بات کی اللہ تعالیٰ کی مدد شامل حال ہوئی. اللہ تعالیٰ نے ابو جہل کے دل میں ایسا روب بٹھایا کہ وہ حقدار کو اس کا حق دینے کے لیے تیار ہو گیا. تو یہ کچھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی روشنی میں کچھ مثال جو ہم کو بتاتی ہے کہ کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ سماج کا جو اثر و رسوخ رکھنے والا طبقہ ہے وہ اگر بیچ میں آئے, لوگوں کے حقوق دلانے کے معاملے میں کوشش کرے تو پھر یہ حق لوگوں کے حقداروں کو ملتے ہیں. حاضرین گرامی, مجھے زیادہ کچھ نہیں کہنا, یہ یاد دہانی کروانی تھی, اس لیے کہ حقوق کی پامالی اور ظلم و زیادتی کے معاملات ہمارے اور آپ کے سماج میں بہت عام ہیں اور اس سے زیادہ افسوس اس پر ہوتا ہے. ہم میں بہت سارے ایسے ہیں جو کسی مظلوم کی مدد کر سکتے ہیں لیکن ہم نے یہ ٹھانا ہوا ہے ان دونوں کا معاملہ میں تیسرا اس میں جا کے کیا کروں, کیوں میں دخل اندازی کروں. اسلام آپ کو بتاتا ہے آپ کے مسلمان ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ آپ لوگ مظلوم کے مددگار بن کر کھڑے ہوں, حتیٰ کہ اگر کافروں پر بھی ظلم ہو رہا ہو اسلامی شریعت کہتی ہے اگر مظلوم کافر بھی ہے آپ اس کی مدد کریں. کیسے؟ اللہ کے نبی نے کہا, حلف الفضول مکہ کے مشرکوں نے بنایا ہوا تھا, وہ یہی اسی لیے بنایا تھا کہ مکہ میں کسی اجنبی پر ظلم ہونے نہیں دیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ اس زمانے میں جن مظلوموں پر ظلم ہوتا تھا وہ مسلمان نہیں تھے, باہر سے آنے والے زیادہ تر بلکہ تقریباً سبھی کافر تھے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حلف الفضول کے اس دور کو یاد کیا اس لیے کہ اس وقت تک اللہ کے نبی نبی نہیں بنائے گئے تھے, تو ظاہر بات ہے سارے کافروں ہی کا معاملہ, مسلمانوں کی مظلومیت کا نہیں. لیکن اسلام آنے کے بعد اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر آج بھی مجھے ویسی کسی انجمن میں شرکت کی دعوت دی جائے میں ضرور شرکت کروں گا, مطلب یہ کہ مظلوم کی مدد کرنے کے لیے اگر مجھے کسی کافر کی بھی مدد کرنی پڑے گی میں مظلوم کی مدد کروں گا, مظلوم کا سہارا بنوں گا. حاضرین گرامی, اسلامی شریعت کی یہ تعلیمات ہم اور آپ کو یاد دلاتی ہیں ایک ایسا سبق جس کو ہم میں سے بہت سارے لوگ بھولے ہوئے ہیں. آپ یقین کریں کمزور آدمی سماج میں ہر سماج میں ہوتا ہے لیکن کمزوروں کے وجود سے ظالم طاقتور کم ہوتا ہے. البتہ ہوتا یہ ہے
کہ جب کمزور کے ساتھ سماج نہیں کھڑا ہوتا ہے تو پھر ظالموں کی تعداد بھی بڑھتی ہے اور ظالموں کے حوصلے بھی بڑھتے جاتے ہیں. اس لیے سماج کو زندہ ہونا چاہیے, سماج کو مظلوم کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہی سکھاتی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو, تمام سامعین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں, کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمیں مظلوموں کا معاون اور مددگار بنائے. ظالموں کا ساتھ دینے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کو روک دے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو واقعی معنوں میں اس سماج میں عدل و انصاف کا ترجمان بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.